बिक या नूर अल्लाह। इससे पहले हमने नमाज की शराइत के हवाले से बात कर रहे थे और नमाज की शराइत में 6 शर्तें थी, जिनमें से 4 का जिक्र पहले किया था और 5वीं शर्त है नमाज की नियत। 4 शर्तें पहले बयान हुई, 5वीं शर्त नमाज की है नियत, यानी नमाज पढ़ने की नियत होनी चाहिए। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, हज़रत अमीरुल मोमिनीन सैयदना फ़ारूक आदम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। आप कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल आमालु बिन्नियात, यानी आमाल का दारोमदार नियत पर है और हर शख्स के लिए वो है जो उसने नियत की। सारे आमाल का दारोमदार नियत पर है और हर शख्स के लिए वो चीज़ है, यानी वो है जो उसने जिसकी नियत की है। नियत दिल के पक्के इरादे को कहते हैं। महज जानना नियत नहीं, ता वक्त इरादा ना हो। खाली ज़ुबान से ही नहीं बल्कि दिल के इरादे का नाम नियत है और ज़ुबान से नियत करना मुस्तहब है। नमाज की नियत के लिए अरबी ज़ुबान में नियत करने की तखसीस नहीं, आप किसी भी ज़बान में नियत कर सकते हैं, अलबत्ता अरबी ज़बान में अगर नियत करे तो ये अफजल है। और तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कहते वक़्त नियत हाज़िर हो, यानी उस वक्त की नियत हो। नियत में ज़ुबान का एतबार नहीं बल्कि दिल के इरादे का नाम नियत है, दिल के इरादे का एतबार होगा। अगर ज़ुबान से भी कहे तो अच्छा है। नियत का अदना दर्जा ये है कि अगर इस वक्त कोई पूछे कि कौन सी नमाज पढ़ता है तो फ़ौरन बिला ताअम्मुल बता दे कि फ़लाँ नमाज पढ़ता हूँ, और अगर ऐसा कोई जवाब दे कि सोच कर बताऊँगा तो समझ लीजिए उसकी नमाज नहीं हुई। यानी बिला सोच बिला खामोशी के वो उससे पूछा जाए, यानी नियत हो जिस नमाज की तो उससे पूछा जाए कौन सी नमाज पढ़ी तो वो फ़ौरन के इशा पढ़ी। अगर वो सोच कर जवाब देता है तो फिर समझ लीजिए कि वो उसने उस नमाज की नियत नहीं की, तभी तो वो सोच रहा है मैंने कौन सी नमाज पढ़ी है, लिहाजा उसकी नमाज ना हो। नफल नमाज के लिए मुतलक नमाज की नियत काफ़ी है, अगरचे नफल नियत में ना कहे। फ़र्ज नमाज में नियत ज़रूरी है, मुतलक नमाज की नियत काफ़ी नहीं। इसी तरह से फ़र्ज नमाज में ये भी ज़रूरी है कि इस ख़ास नमाज की नियत करे, मसलन आज की ज़ोहर या फ़लाँ वक्त की फ़र्ज नमाज पढ़ता हूँ, इस चीज़ की नियत ज़रूरी है। फ़र्ज नमाज में सिर्फ़ इतनी नियत करना कि आज की फ़र्ज पढ़ता हूँ काफ़ी नहीं, बल्कि नमाज को मुतअय्यन करना होगा। मसलन आज की ज़ोहर या आज की इशा वग़ैरह नाम लेना ये ज़रूरी है। इसका इरादा हो कि मैं इशा की नमाज पढ़ रहा हूँ या ज़ोहर की पढ़ रहा हूँ। सुन्नत नफल वितर में सही ये है कि मुतलक नमाज की नियत काफ़ी है, लेकिन एहतियात ये है कि तरावी की या सुन्नत वक्त की या क़यामुल लैल की नियत करे। तरावी के अलावा बाकी सुन्नतों में भी सुन्नत या नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुताबाअत की, यानी उनकी इत्तिबा की नियत करे। अच्छा, बाज़ औक़ात ऐसा भी है कि नमाज सिर्फ़ अल्लाह की है, सजदा सिर्फ़ अल्लाह की बारगाह में है और सुन्नतें इत्तिबा हैं, रसूलुल्लाह की मुताबाअत रखती हैं हुजूर से, तो सुन्नत रसूलुल्लाह की नहीं कहा जाएगा। बाद लोग सुन्नत रसूलुल्लाह की कहते हैं, लिहाजा ये कहना दुरुस्त नहीं। इबादत सजदा सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात को है और ये इत्तिबा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की। इसी तरह से
نیت میں تعداد رکعت کی ضرورت نہیں، البتہ افضل ہے اگر تعداد رکعت کی میں غلطی واقع ہوئی، مثلا 3 رکعت ظہر کی یا 4 رکعت مغرب کی نیت کی اور ظہر کی 4 پڑھی اور مغرب کی 3 پڑھی تو نماز ہو جائے گی۔ یہ نیت کرنا کہ منہ میرا قبلہ کی طرف ہے شرط نہیں، البتہ یہ ضروری ہے کہ قبلے سے انحراف جو ہے وہ نہ ہو، اگر انحراف ہو گیا اور اس کی نیت نہ ہوگی۔ مقتدی کو امام کی اقتداء کی نیت بھی ضروری ہے، اور اسی طرح سے جب مقتدی امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے تو وہ اقتداء کی ضرورت ہے کہ میں یہ نماز اس امام کے پیچھے پڑھ رہا ہوں۔ مقتدی نے بانیت اقتداء یہ نیت کی کہ جو امام کی نیت ہے وہی میری نماز تو ہو جائے گی، اور اس طرح جائز ہے۔ لہذا مقتدی نے اگر صرف نماز امام یا فرض امام کی نیت کی اور اقتداء کا قصد نہ کیا تو اس کی نماز نہ ہوگی۔ یعنی مقتدی نے اگر صرف نماز امام یا فرض جو ہے وہ امام کی نیت کی، فرض میں امام کے پیچھے پڑھتا ہوں، امام کی نیت کی اور اقتداء کا قصد نہ کیا، نیت تو کر لی لیکن اقتداء کا قصد نہ کیا کہ میں اس امام کے پیچھے پڑھتا ہوں، تو قصد نہ کیا تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اسی طرح سے نیت اقتداء میں یہ علم ہونا ضروری ہے کہ امام کون ہے، زید ہے یا عمر ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ امام کا نام یاد ہو یا امام کا پتہ ہو کہ فلاں امام ہے، یہ نیت ہونا ضروری نہیں ہے۔ نیت اقتداء میں یہ علم ہونا ضروری نہیں کہ آگے جو نماز پڑھا رہا ہے وہ زید ہے، بکر ہے، عمر ہے، کون ہے، اس کی ضرورت نہیں، بلکہ کیا ہونا چاہیے کہ یہ نیت کافی ہے کہ اس امام کے پیچھے میں اس وقت کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ اسی طرح سے اگر مقتدی نے یہ نیت کی کہ زید کی اقتداء کرتا ہوں اور بعد کو معلوم ہوا کہ زید امام نہیں بلکہ عمر تھا تو اقتداء صحیح نہیں ہوئی، لہذا امام کا نام لینا کہ فلاں امام کے پیچھے وہ ضروری نہیں اور صحیح نہیں، بلکہ صرف اقتداء ہو کہ اس امام کے پیچھے میں فلاں وقت کی نماز کی جو ہے وہ ان کی اقتداء میں نماز پڑھ رہا ہوں۔ امام کو مقتدی کی امامت کرنے کی نیت ضروری نہیں، یہاں تک کہ اگر امام نے یہ قصد کیا کہ میں فلاں کا امام نہیں ہوں اور اس شخص نے اس امام کی اقتداء کی تو نماز ہو جائے گی۔ اگر کسی کی فرض نماز قضا ہو گئی اور وہ قضا پڑھتا ہو تو قضا نماز پڑھتے وقت دن اور نماز کا تعین کرنا ضروری ہے، مثلا فلاں دن کی فلاں نماز کی قضا کی نیت ہونا ضروری ہے۔ اگر مطلقاً کسی وقت کی قضا نماز کی نیت کی اور دن کا تعین نہ کیا یا صرف مطلقاً قضا نماز کی نیت کی تو یہ کافی نہیں ہے۔ اسی طرح سے اگر کسی کے ذمے بہت سی نمازیں قضا ہوں اور دن اور تاریخ بھی یاد نہ ہو اور وہ قضا نمازیں پڑھنا چاہے تو ان نمازوں کی قضا پڑھنی ہے تو اس کے لیے نیت کا آسان طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلی یا سب سے آخری یا سب سے پچھلی فلاں نماز جو میرے ذمے ہے اس کی قضا پڑھتا ہوں یہ کہہ کر اپنی قضا کو پڑھ لے۔ اسی طرح سے نماز کی چھٹی اور آخری شرط ہے تکبیر تحریمہ۔ آخری شرط ہے چھٹی تکبیر تحریمہ، یعنی اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کرنا۔ نماز جنازہ میں تکبیر تحریمہ رکن ہے، باقی نمازوں میں شرط ہے۔ تکبیر تحریمہ کے متعلق انشاءاللہ آگے یہ جو ہم نماز کے فرائض بیان کریں گے انشاءاللہ اس میں یہ بات آئے گی کہ تکبیر تحریمہ کے متعلق جو مسائل ہوں گے وہ اس میں بیان ہوں گے۔ انشاءاللہ کل سے نماز کے فرائض کے حوالے سے بات کریں گے کہ نماز میں کیا کیا فرض ہے۔ اب ہم نے جو پیچھے یہ ذکر کیا یہ شرائط نماز تھی، جس میں طہارت تھی، ستر عورت تھا، استقبال قبلہ تھا، وقت تھا، نیت تھی اور تکبیر تحریمہ تھی۔ یہ 6 شرائط تھی جن کا ہم نے ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح